نور برساتا عرب کا تاجدار آیا، دیکھو نور برساتا عرب کا تاجدار آیا، ہوئی انوار کی بارش جب قدم رکھا میرے آقا نے، زمین کو چومنے عرش کو اللہ بار بار آیا، زمین کو چومنے عرش کو اللہ بار بار آیا، بارگاہ مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں ہدیہ نعت پیش کرنے کے لیے ایک اس وقت تشریف لا رہی ہے، جا رہی ہے، نہ سمجھیں کہ چلے گئے، جا نہیں رہے، یہ کسی نے کوئی سگریٹ وغیرہ پینا ہوتا ہے، کسی نے ٹوائلٹ رہنا ہوتا ہے، کسی کو بھوک سوکھ چائے وغیرہ پینی ہوتی ہے، پھر یہ سارے واپس آئیں گے ان شاء اللہ، جتنے ہی جاتے ہیں۔ بارگاہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں ہدیہ نعت پیش کرنے کے لیے تشریف لاتے ہیں محترم جناب طارق ہمدانی صاحب۔